बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सजदे में सर रख कर अल्लाह का ये नाम पढ़ लो। सर उठाने से पहले ही कैब से 100 करोड़ मिलेंगे। 7 नस्लें बैठ कर खाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अल्लाह पाक का हर नाम ही बाबरकत और ख़ास फजीलत का हामिल है, लेकिन हर नाम के आदात और शुमार मुख्तलिफ होते हैं। इसलिए हर नाम को इसके आदात और शुमार से पढ़ने की बरकतें, रहमतें और फजीलतें भी हासिल होती हैं। इसी तरह आज जबर भी आपकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात को और तमाम परेशानियों को दूर कर देगा और आपकी हर हालत को पूरा कर देगा। और ये वजीफा रिज़्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजर्रब है। और जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़ कर और इन कलिमात को पढ़ेंगे, आपका मकसद अल्लाह के फजल करम से पूरा हो जाएगा। ये कलिमात कौन से हैं और इनका वजीफा आपने कैसे करना है, तमाम सब तफसीलात जानने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए कई तरह की रहमतों और वसीयतों के दरवाजे खोले हैं। अहादीस में बरकत का मुताला करने से पता चलता है कि फज़ाइल छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े सवाबों की बशारतें हैं। इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए हैं जिनका सवाब तो है ही, साथ ही रिज़्क में वसीयत और बरकत भी मिलती है। इसी तरह अल्लाह पाक का एक मुबारक नाम है। अगर इस नाम को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लें तो अल्लाह के फजल करम से आपको दौलत मिलेगी, यानी कि अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस नाम के कलमात देखकर आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। आप नस्लों को अगर दिखा कर खिलाना चाहते हो, अगर चाहते हो कि आप पर भी करोड़ों रुपए की बरसात हो जाए, आपके ऊपर बरकतें नाजिल हो जाए, आपके घर दौलत से भर जाए, आपको शोहरत मिले, हर तरफ पैसे ही पैसा हो जाए, आप पैसे गिनते गिनते थक जाओ लेकिन पैसा खत्म ना हो, तो ये वजीफा लाजमी पड़े। अपने मुश्किल दिनों में, अपनी परेशानियों के दिनों में इस वजीफे को लाजमी पढ़ लीजिएगा। बड़ी से बड़ी आपकी हाजत हो, बड़ी से बड़ी आपकी मुरादें हो, बीमारियां हो, तकलीफ हो, दुख परेशानियां हो, बे औलाद हो, रिज़्क बंद हो चुका हो, कारोबार बिल्कुल ना चल रहा हो, तो ये वजीफा आप जरूर पढ़ कर देखिएगा। हर परेशानी से आपको फौरन छुटकारा मिल जाएगा। अगर कर्जदार परेशान कर रहे हैं तो इसके लिए भी आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ये बेहद आसान सा वजीफा है, बहुत ही आसान सा वजीफा है। नाज़रीन, अल्लाह पाक जब करम करता है तो इंसान की अकल तक नहीं जाती है और मौजूद करने वाली ज़ात है जो अल्लाह ताला की ही है। बस हमें अल्लाह की अता करदा हम नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए। आप ये वजीफा किसी भी दिन किसी भी वक्त कर सकते हैं। आप चाहे सुबह कर लें, शाम, रात, कोई भी वक्त हो, कोई भी दिन हो, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, इत्तेफाक, जिस दिन ये वीडियो आप तक पहुँचे, चाहो तो इसी वक्त कर लो, लेकिन करना आपने लाजमी है। ना दिन की कोई पाबंदी है, ना वक्त की कोई पाबंदी है। तो आइए नाज़रीन, आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं हम। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वगैरह बहुत से अमल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अमल क्या है, किसी भी दिन जब आपको वक्त मिले, पूरी रात और पूरा दिन आपके पास मौजूद है, बावजूद मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप पूरी सभी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। बेहतर है कि आप दुरूद इब्राहिम पढ़ लें जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं। सवाब की नीयत से एक बार मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के फ़ौरन बाद आपने अपने मकसद की नियत करनी है। जो भी आपकी हालत है, जो भी आपकी बात है, इसकी नियत करनी है। अगर आप किराए के मकान में रहते हैं, जाती मकान चाहते हैं, ये चैन है कि मुझे जाती मकान मिल जाए, इसके लिए मैं ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। मुझे इतने रकम मिल जाए, जो रकम चाहे वो मांग जाए। जो मसला हो, जो बीमारी हो, तो ये कह कर मेरी बीमारी ख़त्म हो जाए, मैं इसके लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ।
اس کا جو مقصد ہے، جو حاجت ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ محترم ناظرین کرام، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ بہت ہی آسان سا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا رضاق پڑھنا ہے۔ یا رضاق یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، جس کا مطلب ہے اے رزق دینے والی ذات۔ یا رزاق پڑھنے والے پر خاص نظر کرم ہو جاتے ہیں، جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے اس گھر میں رزق کا، دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جاتا ہے۔ اللہ کریم کے سامنے فقیر بن کر بیٹھا ہے، اللہ بادشاہ بنا کر اٹھائے گا۔ اگر آپ بھی اپنی غربت سے نکلنا چاہتے ہیں، فقیری سے بادشاہت چاہتے ہیں، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کو خود ہی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کی رحمتیں برکتوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کے موجود کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو یار آپ کو بتائے گئے طریقے سے فرض کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا۔ یا رزاق ایک بار ہو گیا، یا رزاق دو بار ہو گیا، یا رزاق تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا رزاق کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، نہ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 بار یا رزاق پڑھنے کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر ایک اور اللہ پاک کا صفاتی نام پڑھنا ہے، اور صفاتی نام یا وسیع ہے۔ اگر آپ کا رزق تنگ ہو چکا ہے، پیسوں میں برکت نہ جتنے آتے ہیں لگ جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا، تو آج یا وسیع کو پڑھ کر اپنے رزق میں وسیعت لے آؤ۔ یا وسیع کا مطلب ہے رزق میں وسیعت فرمانے والی ذات۔ آپ نے یا وسیع کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، ملائکہ فرمان دے گا۔ یا وسیع ایک بار ہو گیا، یا وسیع دو بار ہو گیا، یا وسیع تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا وسیع کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 بار یا وسیع کو پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ ایک قرآنی آیت کا ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس سے کلمات بہت زیادہ ہو۔ جب آپ سورہ کوثر کو پڑھیں گے تو آپ کی سب پریشانیاں انشاءاللہ تعالی دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اسی صورت میں ہمیں یہ آگاہ دے کر رہے ہیں کہ ہم غمگین اور اداس نہ ہو، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو وہ مصیبت کے بعد آسانی دیکھے گا، اور اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ نے 41 بار پڑھنا ہے۔ یہ ایسی صورت ہے جسے رزق اور دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے، اور جسے کامیابی کا وہ راستہ جاتا ہے جس سے دشمن کی شیشیں نکل جاتی ہیں، جن کے رشتے میں بندشیں ہیں، کاروبار میں بندشیں، گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، گھریلو ناچاکیاں رہتی ہیں، گھر میں تمام افراد ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں، تو دوستوں آج سورہ کوثر کو پڑھتے ہی انشاءاللہ تمام کے تمام حسرت ختم ہو جائیں گے۔ سورہ کوثر کو پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں پھر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ سے آج کا عمل مکمل ہو گیا۔ ناظرین، جس اتنا آسان سا وظیفہ ہے، جس ترتیب سے، جس تعداد سے بتایا، ویسے ہی کیجیے گا، اور آخر میں اپنے دکان کے گلے پر، تجویز پر، اپنے گھر کی الماری پر، میری بہن جو ہیں وہ اپنے پرس پر، اور میرے بھائی اپنے بسکٹ پر، اپنی جیب پر ایک مرتبہ یا 3 مرتبہ پھونک مار دیں۔ ناظرین، اس عمل کی بہت زیادہ برکت ہے۔ اگر آپ لوگ اس عمل کو روزانہ کر سکتے ہیں تو روزانہ کر لیں، اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو جس دن آپ کو وقت ملے آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس وظیفے کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ باوجود حالت میں کرنا ہے۔ بہتر ہے کہ کوئی بھی نماز ادا کرنے کے بعد سجدے میں سر رکھ کر آپ اللہ پاک کے ان صفاتی ناموں کا ورد کریں۔ جب سجدے کی حالت میں آپ یہ وظیفہ کریں گے، پھر دیکھیے گا کہ کیسے یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو چمکا دے گا، آپ کی مشکل کو ختم کر دے گا۔ رزق کے ایسے وسائل پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔
یہ وظیفہ کرنے کے بعد میرا رب آپ کے اوپر اپنی رحمتیں فرمائے گا، اور ساتھ میں نماز کا اہتمام لازمی کریں اور قرآن پاک کی تلاوت بھی لازمی کریں۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے گھر میں بہت زیادہ خیر و برکت آتی ہے اور گھر امن کا گہوارہ بن جاتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ تو ایک تحفہ ہے جو میں نے آپ کو آج پیش کیا۔ اس پر عمل کرنے سے آپ کی ساری زندگی کے مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کے آنے والے نسلوں کے مسائل بھی حل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دکھ درد اور تمام تکلیفات کو اپنے فضل و کرم سے دور فرمائے اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دنیا اور آخرت میں کامیابی نصیب فرمائے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے پاک اللہ، اے میرے پروردگار، اے اللہ ہم سب کی مشکلات کو ختم فرما دے، ہمارے رزق میں ہماری روزی میں اضافہ فرما دے۔ میرے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے تو عطا کرنا آتا ہے، میرے اللہ ہمیں عطا کر دے، آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔